ہم ان سے بات کرتے ہیں, وہ کیا بتاتے ہیں آج کے اس دن کا؟ السلام علیکم جی, یہ لائف ہاسپٹل کی طرف سے کیمپ لگایا گیا ہے, لائف ہاسپٹل مراکا میں ہے جہاں پہ بیک ورڈ جو لوگ ہمارے تک نہیں پہنچ سکتے ان شاء اللہ ان کو فری پرووائڈ کی جائے گی. جیسے آج کا ٹیسٹ ایسی بی سی ٹیسٹ کر رہے ہیں, جو ہم بلڈ کے سارے ٹیسٹ کر رہے ہیں, شوگر کے ٹیسٹ کر رہے ہیں, آرتھوپیڈی کا کیمپ لگا ہوا ہے, ہمارا آئیز کا لگا ہوا ہے اور جنرل کنڈیشن الحمد للہ, آنکھوں کا ہمارا کمپلیٹ الحمد للہ, آپریشن بھی جو یہاں سے آج اتنی مریض آ گئی ہیں, آپ دیکھ رہے ہیں آپ دیکھو اندازہ نہیں, 700 پلس ہے جتنی ہوتے ہیں ہمارے 500-600 سال اندازہ. جی بہتر, آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں, لیکن اس میں ہم یہ بتائیں گے کہ جتنے بھی مریض آتے ہیں کیا وہ سارے دوائی لے کے جاتے ہیں آپ سے؟ نہیں, ہمارے پاس جو آ گیا جی ہمارا یہ کام ہے اس کو فل ٹریٹمنٹ کرنا ہے, ہمیں ہمارے پاس اسٹاک میں دوائیاں کلاسز بھی ہوتی ہیں, زیادہ کچھ ہمارے پاس موجود ہوتے ہیں, ہم تیاری کر کے آتے ہیں, ہزار ایک پیشنٹ کی ہمارے پاس تیاری ہوتی ہے, اللہ کے فضل سے کسی چیز کی کمی نہیں ہوتی, ہمارے پاس وہیں آ کے یہ اللہ کا فضل ہے. دوائی لے لو, یعنی کہ فری دے رہے ہیں, کوئی پیسہ نہیں کہہ رہے, ٹھیک ہے. محمد شفیق ہم سے بات کر رہے ہیں, کیا کہہ رہے ہیں؟ جی میں اپنے بچوں کے ساتھ آیا ہوں ادھر, اس میں مل رہی ہیں اچھے طریقے سے انہوں نے گائڈ کیا ہمیں, تو دوائیاں بھی فری دے رہے ہیں, ٹیسٹ بھی فری کر رہے ہیں, کافی بہتر چیز چل رہا ہے. آپ کے علاقے میں اتنی اچھی سہولت دی ہے, آپ لوگوں کو ٹائم پہ آنا چاہیے, آ کے دوائی لینی چاہیے, جی جی تو کیا کہہ رہے ہیں؟ ماشاء اللہ بہت اچھا کام کر رہے ہیں, بہت اچھے سے گائڈ کر رہے ہیں, وہاں بھی خوش ہیں, ہم بھی خوش ہیں کہ ماشاء اللہ ہمارے علاقے میں یہ پروگرام انہوں نے ایشو کیا ہے, ہمیں اس بات کی خوشی ہے, اللہ ان کو بھی خوش رکھے, ہمیں بھی خوش رکھے. دوائی لینا ہے, دوائی فری پرچی ہے, فری علاج ہے, فری دوائی, فری ٹیسٹ, مطمئن ہے نا علاج وغیرہ جو کرتے ہیں, دوائی شوائی دینے میں ڈاکٹر اچھا ٹریٹمنٹ کرتے ہیں, دوائی فری ملے گی, ٹیسٹ وغیرہ بھی فری کرتے ہیں. اب پہلے
ہر چیز فری ملی، ہر چیز فری، کوئی پیسہ نہیں لیا، کوئی پیسہ، دعا کرو اللہ واسطے۔ ہمارے ساتھ موجود ہے اس وقت نسیم احمد جی بھی، ہم ان سے بات کرتے ہیں کہ وہ یا دوائی لینے آئے ہیں، دوائی فری ملتی ہے یا پیسے لیتے ہیں، ٹیسٹ وغیرہ کے ہوتے ہیں، ہم ان سے پوچھتے ہیں عوام سے کیا مسئلے مسائل ہیں۔ ایسے کی کرنا ہے ماں جی؟ چیک کروائی، بلڈ چیک کروایا ہے، شوگر چیک کروانی بھی تو ماں جی، تو فری چیک کر دیں، دوائی بھی فری دے دیں۔ ادارے میں کام کرتے ہیں اور ادارے کے دیکھتے ہیں اور پوچھتے ہیں ان سے کہ یہ ادارہ کیسے چلاتے ہیں، یہ اس کو کیسے لے کے جاتے ہیں اور کیسے چلاتے ہیں، کسی دیکھ بھال کرتے ہیں ان کی، اور دوائی اور ٹیسٹ وغیرہ جو دیتے ہیں موقع پہ، یہ سب کچھ کرتے ہیں عوام کی سہولت کے لیے۔ گھر بیٹھے گا آپ کو، آپ کے گھر کی دہلیز پہ وہ ساری چیزیں آپ کو دیتے ہیں، آ کے بلڈ کی بھی ٹیسٹ ہوتے ہیں، شوگر کے بھی اور ہر قسم کے ٹیسٹ یہ یہاں موقع بھی کرتے ہیں۔ ماشاء اللہ اتنا بڑا ادارہ ہے، انہوں نے چلایا ہوا ہے، پوچھتے ہیں ان سے کہ یہ کیا بتاتے ہیں۔ السلام علیکم، پہلی بات یہ کہ لائف ہاسپٹل جو ہے اپنی جگہ پہ تو کام کر رہا ہے، لیکن اس کے باوجود ہم بیکورڈ ایریاز ہو جاتے ہیں جہاں پہ لوگوں کو فیسلٹیز اویلیبل نہیں ہیں، وہاں پہ جا کے ہم کیمپنگ کرتے ہیں۔ اس جگہ آئس کا اگر مثال کو طور پر ہمیں کیمپ یہاں پہ لگا ہے، آئس کیمپ کے اندر ہمیں میڈیسن فری دی ہے، چیک اپ فری ہوا ہے، اور بریڈ جتنے بھی نکلے وہ فری ہوئے ہیں، کلاسز فری، ایچ اینڈ ایوری لائف ہاسپٹل پرووائڈ کرتا ہے، ٹھیک ہوگا۔ اسی طریقے سے یہاں پہ ہم نے ہیپیٹائٹس کا چیک کر رہے ہیں، جن کے پازیٹیو نکلے ان کو میڈیسن دی جا رہی ہے، ٹی بی کے ٹیسٹ ہو رہے ہیں جس کو پازیٹیو نکل رہے ہیں ان کو میڈیسن وغیرہ دی جا رہی ہیں، پلس جب کچھ سرجریز وغیرہ آیا ہے وہ ہم اپنے لائف ہاسپٹل کال کرتے ہیں، وہاں پہ ان کے جو ہے سرجریز وغیرہ وہاں پہ جایا کرتے ہیں۔ لائف ہاسپٹل جو ہے اس وقت ڈائلسس فری کر رہا ہے ڈیزرونگ پیشنٹس کے لیے، گائنی ٹوٹلی فری کر رہا ہے ڈیزرونگ پیشنٹس کے لیے، آئس، جنرل او پی ڈی، آرتھوپیڈ وغیرہ، اور اس کے علاوہ ٹیکسیشنس ہیں، ٹھیک ہے۔ اس لحاظ کیا جو بھی کام ہے لائف ہاسپٹل میں 100% فری ہے، ادھر کوئی کیش کاؤنٹر نہیں ہے کسی قسم کا بھی، ہم لوگ جو ہے رضائے الہی کے لیے نکلے ہوئے ہیں، اور ٹرانسپیرنٹ ہینڈ جو ہمارے ساتھ کو ساتھ دے رہا ہے، ٹھیک ہے۔ پبلک جو ہے وہاں پہ لوگوں کو فیسلٹیز اویل نہیں ہے بیک ورڈ ایریاز میں، لوگوں کے پاس وسائل نہیں ہیں، اور کوشش کرتے ہیں کہ ہم وہاں پہ پہنچیں اور لوگوں کے ساتھ جتنی ان کے ساتھ کر سکیں اتنا ہم کرتے ہیں۔ سر آج کتنے مریض آپ کے پاس آئے ہوں گے؟ اپروکسیمیٹ 750 اپروکسیمیٹلی ہمارا لاسٹ ریزلٹ بھی تھا 750۔ کوئی میجر مریض آپ کو ادھر مل جاتا ہے تو آپ اس کو ٹرانسفر کرتے ہیں ہاسپٹل میں، آئے ہم اس کا علاج فری کرتے ہیں؟ اسی طریقے سے بھی ہمارے پاس ایک میجر پیشنٹ ملا بھی ہے ریسنٹلی، سائی باد سے آیا تھا، اس کے دونوں ٹانگیں جو ہیں وہ کیڑا کے فصل میں کاٹ گیا ہے اور کالی سیاہ ہو گئی، اس کی پکس آپ کو یہاں سے مل جائے گی۔ آپ ڈاکٹرس کی نیگلیسی کی وجہ سے وہ اس کی حالت خراب ہوگی، دونوں ٹانگیں کاٹ ہی پڑیں گی، تو ان شاء اللہ اس کا ہم ویٹ کروا رہے ہیں، اس کا مطلب ہول ریڈی ہے، ڈاکٹر سے رابطہ ہو گیا ہے، چیک چیک ہو چکا ہے، بھجوا دیا گیا ہے، تو ان شاء اللہ جی وہاں پہ مساج کر رہے ہیں۔ اس کے ساتھ سارے ٹیسٹ وغیرہ کر لیتے ہیں۔
सारे टेस्ट हैं इसमें शामिल हैं। यहाँ कौन कौन सा टेस्ट करते हैं? ब्लड ब्लड के ज़्यादातर ब्लड के टेस्ट हो रहे हैं जो भी करवाने के टेस्ट हैं। ठीक है, साथ यहाँ फिजियोथेरेपिस्ट भी अवेलेबल है, जहाँ अगर आपको पटना वगैरह का मिलता है तो हमारे यहाँ आज अगर कोई मेडिसिन वगैरह कोई आप बुखार वगैरह बताया वगैरह तो आप वो भी आज यहाँ पिक किया जा रहा है। आराम बताया जाए ज़्यादातर होते हैं उसके लिए अलग सिस्टम प्लॉट बनाया गया है और वहाँ मैन के जो ब्रांचेज हैं वो भी प्रोवाइड की गई हैं, ज़्यादा सिस्टम उसके लिए किया गया और मेडिसिन भी आप वो कैंप देखे मेडिसिन का कैंप अलग लगा हुआ है। क्या ये रेगुलर बेसिस पर चलता है लेकिन ये अभी किया गया है। ठीक है, ये मतलब होता है रेगुलर महीने बाद दो महीने बाद होता है इसलिए ये तरीकाकार है। तो ये इधर एक मिनट आया था वो भी इसमें ऐड हुई है, वो भी मामले में लोग हैं बेसिकली ये दे कोई ऐसा मरीज़ आपके पास आता है आप टेस्ट करते हैं तो टेस्ट के मुताबिक आपके ये है कि हेल्थ केयर सिस्टम हॉस्पिटल जो है वहाँ से आप ले मिल सकते हैं, यहाँ से नहीं मिलेगी आपको वहाँ से मिल जाएगी। कोई ऑपरेशन वगैरह करना है तो यहाँ से अगर नहीं हो रहा है क्योंकि यहाँ नहीं हो रही है एक खास मौके के लिए बनाया गया ना, अगर ऑपरेशन वगैरह करना है उसके लिए हॉस्पिटल अवेलेबल वहाँ तो वहाँ इलाज वगैरह किया जा सकता है। क्या फ्री दवाई मिलती है? हाँ जी, हाँ जी, परेशानी तो नहीं है, परेशानी चले मेहरबानी। बूटे को गाड़ी लेके आएंगे दवाई भी आप फ्री देते हैं और टेस्ट वगैरह भी फ्री होते हैं? जी जी, हमारे यहाँ पे पेशेंट में उनको जो भी मेडिसिन प्रिस्क्राइब कर रहे हैं उसको साथ हम यहाँ से हमारा जो मेडिकल है उसे प्रोवाइड करते हैं फार्मेसी के और साथ अपने जब वो टेस्ट वगैरह जो उनका फ्री करवा रहे हैं। मैंने फ्री इलाज किया था अच्छा बदामी बाग के एरिए में मौजूद है जहाँ आज का ये कैंप लगा हुआ था। लाइफ हॉस्पिटल वाले जो फ्री सर्विस दे रहे हैं उसके बारे में हमने आपसे आवाम से भी बात की, उनके पहले इलाका से बहुत सारी बातें हुई। तो नाज़रीन हम इस वक्त बदामी बाग में मौजूद हैं 88 न्यूज़ मलक रीर के साथ शौकत खोखर लाहौर।